अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं द इंडोज और मैं हूं आपका मेज़बान इंतजार हैदरी। नाजरीन, जैसे हम आपको टीएलपी से मुतालिक आगाह करते रहे हैं और उसके साथ साथ डीजीआईएसआई की नोटिफिकेशन के हवाले से भी आगाह करते रहे हैं, तो पहले हम आपको डीजीआईएसआई की नोटिफिकेशन के बारे में ये बताएं कि ये नोटिफिकेशन जिसके ऊपर एक लंबी बहस हो रही थी, वो नोटिफिकेशन आज जारी हो गया है और नोटिफिकेशन आपकी स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा है। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि 1 महीने का तकरीबन वक्त जो है वो दिया गया है सुबकदोश होने वाले डीजीआईएसआई को। और इसके अलावा जहां तक बात है टीएलपी की, तो टीएलपी के हवाले से अभी कुछ देर पहले वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने यह कहा है कि वो इस मामले पर टीएलपी की क़यादत के साथ मजीद गुफ्तशनीर आज रात को करेंगे और कल वफाकी काबीना के इजलास में ये मामला ज़ेरे बहस आएगा और उसके बाद फिर टीएलपी के मुस्तकबिल के हवाले से फैसला होगा। लेकिन एक बात तय है कि फ्रांसीसी सफीर के मामले पर मजीद कोई बातचीत नहीं की जाएगी। आज हमारे साथ इस अहम तरीन मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए सीनियर सहाफ़ी मलिक सईद अवान साहब मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि अब आगे क्या होने वाला है। बहुत शुक्रिया मलिक सईद अवान साहब। ये बताइएगा कि जिस तरह से सूरत हाल चल रही थी और जोड़ा जा रहा था नोटिफिकेशन को और टीएलपी के धरने को, शायद किसी इशारे पे जो है वो तहरीक लब्बैक वाले मैदान में उतरे हैं और जब नोटिफिकेशन होगा तो उसके बाद मामला तय हो जाएंगे। आप क्या समझते हैं, वाकई कुछ ऐसा था? जी इंतजार हैदरी साहब, इशारे के बारे में हतमी तो हम कुछ भी नहीं कह सकते, क्योंकि वो तो खुफिया तरीके से इशारे कनाया किए जाते हैं और होते भी रहते हैं और हम इसमें कोई मुबालगा राय भी नहीं कर सकते। हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। लेकिन जो इस टाइम एक टीएलपी के हवाले से नई जो पेशरफ्त है वो मैं नाज़रीन को बताना चाहता हूँ कि कल सिंध में जीडीए और मशाइख का वहाँ पे एक इजलास हुआ। उसमें सिंध के तमाम जितने भी पीर हैं, जितने भी उलमा हैं, मशाइख हैं, इवन के पीर साहब भी, उन्होंने कल खुल के टीएलपी की हमायत का ऐलान किया। उन्होंने वज़ीर मज़हबी उमूर नूरुल्लाह काली साहब, वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब के इस्तीफ़े का भी मुतालबा किया। उन्होंने कहा जी कि टीएलपी जो एहतजाज कर रही है वो दुरुस्त है। हुकूमत ने एक उनके साथ मुआहदा किया था और उस मुआहदे की पासदारी हुकूमत करे। इवन के उनकी जानिब से जो एलानिया जारी किया गया उसमें उस मुआहदे के तमाम नुकात भी शामिल किए गए थे। और जो ये एक आप देखें कि आपकी इस टाइम में एक बहुत बड़ी क़ुव्वत है, जो पीर हज़रात हैं, उलमा हैं, मशाइख हैं, उसके बाद पीर बगाड़ा साहब ख़ुद सिंध में बड़ा असर रसूख भी रखते हैं। इवन कि उनकी अपनी एक फ़ौज भी मौजूद है। तो जाहिर सी बात है इतनी ज़्यादा अब गवर्नमेंट को पे प्रेशर तो बहुत ज़्यादा आ गया है। हुकूमत को इस हवाले से जो बड़ा इक़दाम है वो करना ही पड़ेगा। हुकूमत को फ्रांसीसी सफ़ीर के निकाले जाने के मामले को पार्लियामेंट में अब लाना होगा। उसके अलावा कोई, लेकिन मलिक साहब ये मामला तो पहले भी पार्लियामेंट में आया है, पार्लियामेंट ने करारदाद मंजूर कर ली। इससे ज्यादा पार्लियामान क्या करेगा? जी अपना इंतज़ार, ये बेसिकली एक तरीक़ाकार होता है कि उनका एक मुतालबा है कि फ्रांसीसी सफ़ीर को निकाला जाए और उसके लिए पार्लियामेंट में बहस की जाए। हुकूमत के पास रास्ता ये होता है कि हुकूमत वो मामला उठा के पार्लियामेंट में ले जाती है। आगे पार्लियामेंट की मर्जी या अक्सरियत की जो राय होती है उसी पे अमल होता है। एक मुल्क के सफ़ीर को मुल्क बदर करना इतना आसान नहीं है, क्योंकि आप फ्रांस को नहीं निकाल रहे, आप पूरी यूरोपीय यूनियन को निकाल रहे हैं, अपने खिलाफ कर रहे हैं। उसके बाद अमेरिका मगरबी कुव्वतें जिनको हम कहा जाता है वो सारी उनके साथ खड़ी हैं। नो डाउट कि इशू बहुत बड़ा है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हम अपने माशी हालात को देखें तो हम इनका मुकाबला नहीं कर सकते। उसके लिए हुकूमत के लिए ये एक बहुत बड़ी जो है ना वो चैलेंज है इस टाइम इस चीज़ से निपटने के लिए। लेकिन उसका बेहतरीन हल यही है कि हुकूमत जो है वो अपना वादा पूरा करे कि अल्लामा खादिम रिजवी साहब जो है वो उनके बेटे हैं साद रिजवी साहब, उनको बाहर लेके आएँ और उसके बाद उनके साथ टेबल पे बैठे। ठीक। दूसरा आप देखें कि आपके इलेक्शंस में भी ये बात सामने आई कि एक बहुत बड़ी मेजॉरिटी ने उनको वोट दिया है। तीसरी बड़ी वोटों के लिहाज से तीसरी बड़ी जमात बन के उभरी है टीएलपी। तो मजहबी तौर पर भी हर लिहाज में अवाम में लाइक और डिसलाइक तो पाए जाते हैं। हमें उनको मजीद उबालना नहीं चाहिए। हमारा है कि जिस तरह भी हो जल्द अज जल्द इस मामले को ख़त्म करें, उनको सेटिस्फाई। लेकिन मलिक साहब ये देखें कि
ٹی ایل پی کے ساتھ پھر اور بہت سے معاملات جڑے ہوئے ہیں، ایف اے ٹی ایف کا معاملہ ہے اور دیگر بہت سے ایشوز ہیں، یورپی یونین ہے. کس طرح سے پاکستان جو کہ ابھی گرے لسٹ میں ہے وہ اس طرح کے اقدام اٹھائے گا اور کس طرح سے ہم پھر دنیا کو فیس کریں گے؟ سر جی ٹی ایل پی کا معاملہ تو میرا خیال ہے کہ گرے لسٹ اور ایف اے ٹی ایف والا معاملہ جو ہے وہ تو بالکل اوورٹ ہے. پرابلم یہ ہے کہ آپ نے ان کی تمام شرائط تسلیم کر لی، مان لیا آپ نے عوام پہ ہر قسم کا بوجھ بھی ڈال دیا، سختیاں بھی کر لی، ٹھیک ہے. آہستہ آہستہ اب معاملات جو ہیں گرے لسٹ والی جو ایف اے ٹی ایف کی ایک جو نئی کنڈیشن آئی ہے وہ آپ کی نظروں کے سامنے سے گزری ہوگی. اب تو وہ کالعدم تنظیموں سے ہٹ کے آپ کے اداروں کی طرف جا رہے ہیں. پرابلم یہ ہے کہ انٹرنیشنل جو سطح پہ آپ ایک پریشر ہے اس کو کنٹینیوسلی مزید بڑھایا جا رہا ہے اور اسے ایف اے ٹی ایف کے نام سے کیا جا رہا ہے. گرے لسٹ میں تو آپ ماضی میں بھی رہے ہیں، یہ کوئی پہلی بات نہیں آپ گرے لسٹ میں جا رہے آئے، پہلے بھی رہے ہیں. گرے لسٹ کا مسئلہ نہیں ہے، آپ اپنے اندر دیکھیں کہ معاملات کس طرف ہیں، کیسے جا رہے ہیں. آج آپ ٹی ایل پی پہ کریں گے، کل وہ ہمارے دوسرے جتنی بھی تنظیمیں مذہبی ان پہ آ جائیں گی کہ بھائی آپ یہ بند کریں، یہ بند کریں، یہ بند کریں. پھر آپ کیا کریں گے؟ کیا آپ لوگوں کی مذہبی آزادی کو سلب کر لیں گے؟ پرابلم یہ ہے کہ گورنمنٹ ماضی میں یہی ہوتا رہا ہے، جب بھی کوئی مذہبی تنظیم آئی ہے تو اس کو بڑے ٹیکنیکل طریقے سے ہینڈل کر کے ہمیشہ خاموش کروایا گیا ہے تاکہ وہ تنازع اتنا بڑھے ہی نہیں کہ لوگوں کے مذہبی جذبات ابھریں اور وہ ایک تنازع بن کے گورنمنٹ کے آپ پورے ملک کے لیے ایشو بن جائے. میں ہوں، میرا بھی ایک عقیدہ ہے، آپ ہیں، آپ کا بھی عقیدہ ہے، ہر بندے کا ہے. ہم اس وقت تک جو ہے خاموش ہیں جب تک یہ چیزیں جو ہیں وہ نرمی سے ہینڈل کی جا رہی ہیں. اچھا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو اب اگلے دن آ رہے ہیں، جو ایک مہینہ اگلا ہے، اس مہینے میں تمام معاملات بالکل درست ہو جائیں گے، سیٹل ہو جائے گی ہر چیز؟ سر یہ سر اس چیز کو آپ چھوڑیں، آپ ان چیزوں کو دیکھیں. ایک طرف ٹی ایل پی آ گئی، اس نے ناموس رسالت کا نعرہ لگایا اور اس نے دوبارہ وہ معاملہ اٹھایا اور سب سے بڑی بات یہ ہے ربیع الاول کا مہینہ بھی چل رہا ہے. اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ آپ کی اپوزیشن جو ہے اسی ٹائم پہ احتجاج کا اعلان کر رہی ہے. تمام جماعتیں انڈیویجول ایون کی پیپلز پارٹی اپنا علیحدہ سے اعلان کر چکی ہے. پی ڈی اس کا جو ہے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ ان کا اپنا اعلان جا رہا ہے. باقی عام مزدور بھی ہے. مہنگائی تو بہت زیادہ ہے، حکومت کے لیے اس ٹائم مہنگائی کو کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے. لیکن جو اس ٹائم اپوزیشن اور باقی ہر طرف سے ایک دم جو ہے نا وہ اس سے تو یہ نظر آ رہا ہے کہ باقاعدہ طور پہ خان صاحب کے خلاف جو ہے نا ایک تحریک منظم کی جا رہی ہے تاکہ ان کے لیے مزید دشواریاں پیدا کی جائیں اور ان حالات میں اگلے 6 مہینے جو ہے وہ انتہائی ہیں. اچھا، انہیں دنوں میں اعتزاز احسن نے ایک ٹویٹ کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان نواز شریف کی طرح کمزور نہیں ہے. اشارہ انہوں نے یہ کیا ہے کہ شاید عمران خان پر اس حد تک دباؤ ہے کہ اسے یہ کہا گیا ہے کہ آپ اب اقتدار چھوڑ دیں، لیکن وہ نواز شریف کی طرح اقتدار اس طرح سے اتنی آسانی سے نہیں چھوڑے گا. نہیں کیا کہیں گے؟ یہ جو تنزیہ تھا نا بیسیکلی ٹویٹ، وہ آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے 1.5 سے 2 تقریباً ہفتے ہو گئے ہیں بحث چل رہی تھی DGISI کی تعیناتی. اس میں روزانہ میڈیا پہ خبر آ رہی تھی کہ آج DGISI کا نوٹیفکیشن آیا، آج آیا. اب یہ چیز دیکھیں کہ بندہ تو وہی ہے، لیکن خان صاحب نے تو اطلاعات کے مطابق، جو میڈیا کی اطلاعات ہیں ان کے مطابق، تو خان صاحب نے تینوں پینلسٹ کے انٹرویو بھی کیے. ایون کہ انہوں نے اپنی پریس ریلیز میں یہ مینشن کیے جو کہ ہسٹری میں آپ کی نہیں ہو. ٹھیک ہے، آپ کی پریس ریلیز آپ کی طرف سے اناؤنسمنٹ کب کی ہوئی ہے؟ 12 اکتوبر کو اناؤنسمنٹ ہوئی ہے اور آج نوٹیفکیشن PM آفس سے ہو رہا ہے جب آج 26 اکتوبر ہے. آپ دن بھی کہہ لیں 2 ہفتے سے زیادہ کا ٹائم ہو رہا ہے. تو خان صاحب نے اپنے موقف میں نرمی تو نہیں کی. ہاں یہ کہہ سکتے ہیں کہ خان صاحب نے آخر میں اسی بندے کو لگا دیا جس کی اناؤنسمنٹ ہوئی تھی. تو یہ ظاہر سی بات ہے. اس میں اب یہ بھی ایک بڑی معنی خیز چیز ہے کہ خان صاحب نے سعودی عرب سے واپس آتے ہی جو ہے نا فوراً نوٹیفکیشن بھی کر دیا. PM کی جو ہے آرمی چیف سے بھی ملاقات ہو رہی. لیکن آئندہ کچھ دنوں کے جو آگے حالات ہیں کس طرف رخ کرتے ہیں اس کے بعد ہی آپ حتمی کوئی بات کہہ سکتے ہیں کہ معاملہ جو ہے وہ انتشار بڑھ رہا ہے یا کم ہو رہا ہے. لیکن خان صاحب کے لیے جو ہے نا ووٹر بل اپنی جگہ موجود ہے. بہت شکریہ ملک صاحب. ناظرین، جیسے ہم نے اپنے گزشتہ سے پیوستہ پروگرام میں یہ کہا تھا کہ فیصلہ وہی ہے جو فیصلہ سنایا جا چکا ہے
اور وہی فیصلہ ہوا ہے جو پہلے سنایا جا چکا تھا اور وہی نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے. اس حوالے سے مزید جو بھی خبریں ہوں گی, جو بھی اپڈیٹس ہوں گی, ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. ہمارا چینل دیکھتے رہیے اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے. شکریہ.